اسی طرح بکری ایسا جانور ہے جس کی طبیعت میں تحمل، نرمی اور مسکینی ہوتی ہے۔ پس جو شخص بکریاں پالتا ہے، بکریوں کے درمیان رہتا ہے اور بکریاں چراتا ہے تو اس کی خوب اس کی عادات و اتوار میں تحمل، نرمی اور مسکینی آ جاتی۔ السلام علیکم، امید رکھتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ میرے پیارے دوستوں، آج آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہے بندہ عزیز نادر سے، نادر بلوچ کوٹ فارم، ڈیرہ غازی خان سے۔ تو بیسیکل اس وقت میرے فارم پہ الحمدللہ میرے دوست آئے ہوئے، کس شہر سے ہیں اور کتنے جانور یہاں سے پرچیز کی ہے، دوستوں نے میرے فارم پہ کیسے پایا ہے، یہ میرا دوست آپ دوست کو الحمدللہ اپنی زبانی میسج دے گا، کتنے بکریاں لیے ہیں اور ہمارا رویہ دوستوں کے ساتھ کیسے رہے، یہ پوری الحمدللہ معلومات میرے دوست کی زبانی آپ دوست خود سنیے گا۔ میں ملواتا ہوں اپنے دوست سے الحمدللہ، اور کب ویڈیو دیکھی، کیسے پایا ہے، کتنے بکریاں لی ہیں اور کتنے بکری کا لاڈ تھا اور کتنے بکریاں انہوں نے چوائس کی ہیں اور ریٹ کیسے رہے الحمدللہ۔ تو اے میرے دوست کی زبانی آپ دوست خود سنیے گا، ویڈیو کو لائک شیئر فالو کر دیں اور میں آپ کو ملوانے لگا ہوں اپنے دوست سے۔ السلام علیکم سر۔ السلام علیکم۔ السلام نادر بھائی جی۔ سر اس میں نام تھوڑا تعارف کریں، آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام آصف ہے اور میں پنڈی سے آیا ہوں جی سر، اور یہاں پہ صبح سے آیا ہوا تھا اور اس کے بعد آپ سے نادر بلوچ صاحب سے ملاقات ہوئی جی، ان کے گوٹ فارم سے جی، اور میں یہاں پہ میں نے بکریاں لی ہیں، 63 کا اٹھا تھا جی، لاڑ تھا، 40 اپنے لیے نکالی ہیں اور جی پتے سے ایک ایک مطلب اپنے مطلب کی چھان کے لیے، یعنی کہ 63 بکری تھی اس میں سے 40 بکری آپ نے اپنی مرضی پہ نکالی ہے سر جی الحمدللہ، اور میں یہ اب یہاں سے پنڈی لے کے جاؤں گا روات جی۔ سر لوکیشن کیا ہے آپ کی؟ روات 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 لے کے جاؤں گا، وہاں پہ فارم ہے جی میرے بچے کا جی، تو وہاں پہ وہ ان شاء اللہ تعالیٰ اس پرورش کریں گے جی الحمدللہ، اور اس کے بعد جو بھی ہمارا نصیب ہم نے سودا کیا ہے جی الحمدللہ شکر ہے جی، بہت اچھا ہو گیا جی، اب اللہ تعالیٰ نے بہت بہتر کیا۔ سر ریٹ میں جانوں میں ہمارا رویے سے مطمئن ہے؟ بالکل آپ کے رویے سے مطمئن ہے، آپ جی بہت اچھا تعارف ہمارا ہوا اور جی بہت اچھا آپ نے سودا کرا دیا جی۔ سر کسی قسم کی دقت پریشانی؟ کوئی دقت پریشانی نہیں، ہم بہت الحمدللہ سارا آپ کے بندوں نے ہم کو دکھا دیا سب جی جی جی۔ آپ نے اپنی مرضی پہ چوائس کیا سر؟ جی میں نے اپنی مرضی، کوئی زلال کوئی زبردستی تو نہیں ہوئی ہمارے فارم پہ سر؟ سر گاڑی وغیرہ رینچ ہو چکی ہے جی الحمدللہ، جا کے سیل کرنے رکھنے کا پلان ہے، فارم بڑھانے کا پلان ہے کیا سر؟ ان شاء اللہ آپ سے کام کرتے رہیں گے، اور بھی اگر ابھی جائیں گے دیکھیں گے اس کی کیا مطلب کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے جی، پھر ان شاء اللہ تعالیٰ زندگی بخیر جی، اب رابطہ ہو گیا ہے جی اور ان شاء اللہ اب صرف فون کے اوپر کاروبار ہوگا۔ سر آپ نے منڈی کا وزٹ کیا اور فارم وغیرہ چیک کی ہے؟ سارے فارم چیک کیا، بہت اچھا مطلب ہمیں لگا یہاں پہ، مطلب جانور بڑے آپ کے پاس ہی تھے زیادہ جی، زیادہ تعداد میں تھے نا، سارے فارم آپ نے چیک کیے ہیں؟ ایک ہی لاٹ میں سے یہ آپ نے نکالے ہیں نا، 63 کا لاٹ تھا، باقی میرے پاس الحمدللہ وسیع تعداد میں پارٹ ٹائپ یہ ہے وہ کافی تعداد میں کھڑے ہوئے ہیں۔ کیسے پایا سر؟ آنے والے دوستوں کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ پنڈی روات گجرات خان سے سب جگہ گھومے، پھر ادھر بھی آئے نادر بلوچ صاحب سے ملے جی، آپ کو فائدہ ہی ہوگا جی۔ سر میں بھی دعا کروں، جتنے میرے دوست صاحب آپ ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں، سب دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ نے دعا کرنی، اللہ پاک میرے دوست کو نصیب کرے، اللہ پاک نے مزید شوکت عطا کرے، آمین ثم آمین۔ تو آصف بھائی کے جانور آپ کو کیسے لگے ہیں یہ آپ دوستوں نے تھوڑا سا کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دینی ہے، میں آپ کو باقاعدہ آصف بھائی کا ایک ایک جانور آپ کو دکھاؤں گا اسی ویڈیو میں، اور آصف صاحب کا الحمدللہ بیٹا بھی آئے ہوئے اس سے بھی آپ کو ملوائیں گے۔ ویڈیو کو آپ لائک کریں، ان شاء اللہ آپ کو مزہ آئے گا، میں آپ کو آصف بھائی کے جانور دکھاتا ہوں۔ جیسے کہ آپ دوستوں کو الحمدللہ آصف بھائی نے میسج دیا ہے اور پنڈی رواس سے آئے ہیں، اور الحمدللہ یہاں پہ انہوں نے سارے فارم اور منڈی وغیرہ کا وزٹ کیا ہے، لاسٹ میں یہ میرے فارم پہ آئے ہیں، اور انشاءاللہ جیسے پایا ہے جتنے جانور لیے ہیں یہ میرے دوست نے آپ کو باقاعدہ اپنی زبانی میسج دیا ہے، اور الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں نادر بھوج کوٹ فارم پہ۔ آپ بھی ضرور موقع پہ اچھے جانور خریدنے کے لیے ڈائریکٹ ہمارے فارم کا وزٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو ریسپانس ملے گا، آپ کو ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی۔ بہر گاڑی بھی آ چکی ہے، اور یہ ہے مکھی چینی، سارا کھٹا کلر میں، اس میں ایک دو ابلک بیتل میں بھی ہیں اور ایک جو ہے وہ وائٹ گلابی میں بھی ہے، میں آپ کو چلا پھر آگے دوستوں کا ایک ایک جانور دکھاؤں گا، تو میں آپ کو ملواتا ہوں الحمدللہ آصف صاحب کے بیٹے سے، وہ آپ کو میسج دیں گے۔ یہ تھوڑا شرما رہا ہے کہ میں نوجوان ہے، کہہ رہا ہے کبھی میں میڈیا پہ نہیں ہوں، یعنی کہ میں کبھی کسی کو انٹرویو نہیں دیا اسی وجہ سے، تو تھوڑا گھبرا رہا تھا۔ السلام علیکم برادر۔ وعلیکم السلام بھائی، اس میں نام تھوڑا تعارف کریں، نام کیا؟ محمد ابراہیم۔ جی ابراہیم بھائی، ماشاء اللہ کیوں گھبرا رہے تھے یار؟ میں نے تو آپ کو گھر جیسا ماحول دیا ہے، آپ کے پاپا نے جی جی، آپ مطمئن ہیں؟ کیسے پایا ہے میرے فارم پہ؟ یہ ہمیں پتہ لگا تھا، تو ہم آپ فیس بک سے دیکھا، یوٹیوب سے دیکھا جی، تو پھر ہم آئے ہیں جی۔ آپ مطمئن ہیں؟ جی مطمئن ہیں۔ آپ کے پاپا سے بھی مطمئن ہیں؟ جی جی۔ کسی قسم کی دقت پریشانی؟ کوئی مسئلہ نہیں۔ کتنے بکریاں لی ہیں سر؟ یہ ہم نے 40 بکریاں لی ہیں۔ 40 بکریاں لی ہیں، کہاں پہ لے جانی ہے؟ یہ ہم نے روات لے کے جانی ہے۔ روات لے کے جانی ہے،
लाट में से आपने अपनी मर्जी पे चॉइस की है? जी, हमने 40 बकरी निकाली है जी। आने वाले दोस्तों को मैसेज देना चाहें नादर बोझगोट फार्म की तरफ से? जी आप आए जी, कोई टेंशन नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, ये आपके साथ बहुत तावन करेंगे जी। आपने और फार्म मंडियां वगैरह चेक की है, कैसे पाया है यहाँ पे? बेहतर पाया है मेरे फार्म पे जी, जानवर ज्यादा तादाद में यहाँ पे आपको देखने में मिले हैं। रेट भी मुनासिब था, रेट भी मुनासिब था और अच्छा था जी। आप मुतमैन है जी? शुक्रिया, अल्लाह पाक आपके नसीब करे। नाम क्या बताया सर? मोहम्मद इब्राहिम जी। इब्राहिम भाई, और ये देखिएगा इब्राहिम और आसिफ भाई, अलहमदिल्ला दोनों बाबा जी इसके तो, और इब्राहिम भी अलहमदिल्ला। आप दोस्तों को मैसेज दिया, ये दोस्तों के जानवर हैं, अल्लाह पाक इनके नसीब करे, हमने ताए दिल से दिए। और बाकायदा मेरे दूसरे भी दोस्त आए हुए हैं जो बकर से, उनसे भी आपको अलहमदिल्ला मिलवाएंगे। यहाँ से मैं आप दोस्तों से अलविदा करूँगा क्योंकि वीडियो लंबी हो रही है, तो मज़ीद मैं आप दोस्तों का टाइम लेना चाहता। मैं उम्मीद रहता हूँ कि आप दोस्तों को मेरे दोस्तों के जानवर, मेरे दोस्तों का मैसेज, आप दोस्तों को हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर फॉलो करें और चैनल नादर बोझगोट फार्म को सब्सक्राइब करें। वीडियो आप देखें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि आपके दोस्त साहब आप भी अच्छे फार्म का इंतखाब कर सकें। तो फिर वक्त मैं आप दोस्तों से जा चाहता हूँ, मिलता हूँ जल्द अगली वीडियो में। तो इस वक्त दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिए। ओके, अल्लाह हाफिज़। नादर बोझगोट फार्म।